سارے آج نے دوجہ مہمان خصوصی محترم مکرم جناب زائد خان جنگ خیل صاحب جڑے کے برگیڈیئر اسمت اللہ خان جنگ خیل صاحب نے فرزند اور ریٹائرڈ جنرل انیت اللہ خان جنگ خیل صاحب نے پیارے بھتیجے آج سپیشلی طور پہ سارے اس میچ کو دیکھنے واسطے تشریف گن کے ہیں اور جنگی خیل چوک تراغچ اے پلاٹنگ نے کام بھی کرنے پہن راول پنڈی اندر پراپرٹی ڈیلر بھی ہیں خوش آمدید جی ہیں محترم مکرمی جناب زائد خان جنگی خیل صاحب خان زائد خان مہمان معزز خان صاحب خوش آمدید دیکھنے آ خان زائد خان جنگی خیل بڑی مہربانی ویلکم تشریف آبری حوصلہ افزائی شکر گزار خان شجاع اللہ خان شادی خیل خوش آمدید دیکھنے آ تشریف آبری حوصلہ افزائی جے ممنون چلو بھائی سرویس کرن حاجی آف دریا خان دلہ بکھر کیا بات ہے محمد انصر خان شیخ وسیم ملک انفان جو یا ملکی خان فٹو کے دیرے آلا ہاں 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 جاگو ممنو جاگو ہاں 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 جاگ بڑا دو یہ عوام تھوارے باتی ہے ہاں ہاں مار مار شروع کر رہے ہاں ہاں شیخ آیا کیا بات ہے زندہ بات زبیر خان علاقہ جاگنا پوسی فٹو کے کنار ہاں خان وات خان وات خان وات تمان وات تاسم ہاں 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 بالو یوٹ واہ استاد بشیر واہ واہ تاریہ کیا بات ہے ملک عرفان کا کنار سے جاکے نمبر ایک سنو دلہ سرگودا تاڑیا واہ واہ کنار واہ قاسم خان ہون مسیدی جراغ دمد حق بندے یاسم خان شفا خان سمندی خیل خوش آمدی دیکھنے للا شفا خان سلام ہوئے فٹو کے فٹو کے ہائے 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 ملکی خان کرے گی ہوں ملک ریاض اثر صاحب کی تشریف لیاو امان امان تاریہ بھائی ریاض لالا یہ آمدے میں لالا کلیم اللہ خان میں تیرے سارے کٹھے آئے بات بیا ان کو جیڑے یاوے فٹو کے فٹو کے زندہ بات فٹو کے فٹو کے پوائنٹ پوزیشن کیا بات ہے ویری گڈ فٹو کے فٹو کے خان ہے خان ہائے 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 جاگو مومنو مومنو سید آیا فٹو کے شیخ سے زندہ باد پوائنٹ پوزیشن چھے ہک جی کیا بات ہے زندہ باد کیا بات ہے زندہ باد کیا بات ہے روئی ٹیما زندہ باد ساؤنڈ ٹھیک چلنا پی زندگی در اٹھے کے دار خان حاجی انیت اللہ خان خان زیو اللہ خان بڑی مہربانی تاڑیاں
واہ خان واہ جیڑا خان واسطے تاڑی نہ مرے سی اللہ مدینہ نہ لے وے سی صفی اللہ خان سلام ہوے صفی اللہ خان کیا بات ہے زندہ باد ہائے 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 واہ واہ افتخار واہ واہ خان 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 کیا بات ہے زندہ باد خان آصف خان سلام ہوے کیا بات ہے زندہ باد واہ شیخ واہ زندہ باد بھائی جڑے اگو کھلوتے ہو واسطہ نے کلمے دا بہ ونجو واسطہ نے کلمے دا بہ ونجو بھائی کلمے نو منن والے بہ ونجو جیندا مودی دے نال تلو کے کھلوتا راوے توبہ من اللہ امان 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 ڈھولیو بگو خان آیا ہائے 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 ہاں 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 او شیخ کدے گیا ہوں شیخ کدے گیا ہوں خان بڑی خان خوش آمدید کیا بات ہے زندہ باد خان زید خان خوش آمدید اگنے میں مہمان معزز زندگی درازی خان زید خان مہمان معزز کیا بات ہے دوئی ٹیمہ زندہ باد خان شجاع اللہ خان شادی خیر بڑی مہربانی حوصلہ افزائی دے ممنون صدام جوڑا صاحب خوش آمدید آخنے ہیں تشریف آبری حوصلہ افزائی دے ممنون بلے جمیل جوڑا صاحب بڑی مہربانی امتیاز جوڑا صاحب جنڈا والا ضلع بکر خان کلیم اللہ خان بندہ خیر خوش آمدید کیا بات ہے فٹ ہو کے فٹ ہو کے تو ایٹھی ماں زندہ باد بھائی لطیف خوش آمدید آخنے ہیں بھائی لطیف شکریہ خوش آمدید آخنے ہیں اپنے دور دے کبڈی دے شان شاہ پلیار شان شاہ ریسٹورینٹ دے پروپرائٹر تاڑیا خان آصف خان تراک والا ہن مسیح دی تراک دا مذاق بن گئی زبیر واسطے زوردار تاڑیا اگے تا کمر والا دیر اتنی کدان آئی لائی خان سیف اللہ خان نیازی سے زندگی درازی خان امیر خان کیا بات ہے زندہ باد ہائے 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 امان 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 او کدے گیو بکھر والا ہاں ہاں واہ واہ اس نواد نصیب لال کیا بات کال انشاءاللہ بار موقع ہاشمی سبو سٹیڈیم ٹیم مرتضی شاہ انہا دوہا ٹیم دا میں تحصیل دریا خان ضلع بکر خان ساجد اقبال خان پٹھان با مقابلہ لبیب کلب بی تاری با مقام سبحانی ہوٹل مول پاکستان یا چھین ٹیم جیڑی ٹیم بکر نو ہرے سی با مقام سبحانی ہوٹل انتظامی دی طرف 7000 اور خان شہزاد خان ہاتھی خیل انہاں دی طرف 50000 دینا
ہائے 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 کیا بات ہے زندہ باد لطیف خان کیا بات ہے بڑا اچھا انتظام خان تارے خان زندہ باد زندگی درازی خان آصف خان جنگی خیل تشریف آبری حوصلہ افزائی جی ممنون زندہ او لالا یہ پیسے گنے ہونا بعد میری پہنچی ہے فٹ اوکے واہ واہ کیا بات ہے زندہ باد کیا بات ہے زندہ باد کیا بات ہے جمشید خان زندہ باد مقدر زندگی درازی تقریب کے مہمان معزز خان زید خان میں صاحب اناؤنسر مملک 1000 خان شجاع اللہ خان میں صاحب اناؤنسر مملک 1000 خان جمیل خان ساڈے پرانے مہربان میں صاحب اناؤنسر مملک 1000 حسبی اللہ بھائی اسمت اللہ خوش آمدید کہنا جلال پور خان عزیز اللہ خان میاں خیر شکریہ کیا بات ہے بہت اچھے شیخ زندہ باد بیٹھے ہی بات ہی ہو چھوٹے بات ہی ہوتے ہیں